रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मीडिया के साथियों का, भाइयों का, बहनों का शुक्रिया, आप यहाँ आए हैं हमारे इस इवेंट को कवर करने के लिए। जो रिपोर्टर्स हैं, सीनियर रिपोर्टर्स हैं, कैमरामैन हैं, फ़ोटो जर्नलिस्ट हैं, इसमें कई नए चेहरे भी हैं, कई सीनियर लोग भी हैं। और यहाँ मौजूद सिंध गवर्नमेंट जिस हम हॉस्पिटल में यहाँ खड़े हैं, PIB कॉलोनी के सिंध गवर्नमेंट का हॉस्पिटल, 100 बेडेड हॉस्पिटल, इसकी जो पूरी टीम यहाँ मौजूद है। यहाँ पर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहदेदारान मौजूद हैं, वर्कर्स मौजूद हैं, और साथ ही साथ जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के लोग हैं और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सेक्रेटरी भी हैं, DGs भी हैं। आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया यहाँ इकट्ठे हुए हैं। आपने देखा है कि यहाँ पर एक तादाद ख़वातीन की मौजूद है अपने बच्चों के साथ। हमने आज यहाँ PIB कॉलोनी में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो बेनज़ीर नशोनुमा का प्रोजेक्ट है, उसके एक सेंटर को ओपन किया, इनॉग्रेट किया है। यहाँ ख़वातीन से भी मुलाकात की है और मुझे खुशी है आप लोगों की दिलचस्पी भी इसमें देखकर कि एक इतना अच्छा इनिशिएटिव है जिसमें बढ़ चढ़कर आप लोग हिस्सा ले रहे हैं। मीडिया की एक बड़ी तादाद से मुझे खुशी होती है कि इस तरह के मौज़ूआत पर भी मीडिया की जब तवज्जो होती है, मीडिया फोकस करता है, तो इससे जो लोग नहीं जानते इस प्रोग्राम के बारे में उन तक भी आगाही पहुंचती है। ये एक अच्छा काम है। पाकिस्तान में बदकिस्मती से स्टंटेड ग्रोथ का एक बहुत बड़ा इशू कुछ अरसे से चला आ रहा है। आप जानते हैं कि कुछ जो इंटरनेशनल एजेंसीज़ हैं उनकी रिपोर्ट्स भी हैं और ये बड़ी तशवीशनाक बात है। और जब बच्चे की ग्रोथ जो है वो स्टंटेड होती है तो मुआशरे के जो लोग हैं उनके हेल्थ इश्यूज़ जो है वो मल्टीप्लाई होते हैं। तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम जो है उसके ज़रिए जो स्टंटेड ग्रोथ का इशू है उसे एड्रेस करने की कोशिश की है। 2016 में 2 अज़ला ठट्ठा सुजावल के अंदर इस प्रोग्राम को पायलट किया गया था, जिसमें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, सिंध गवर्नमेंट, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और आगा खान फाउंडेशन ने मिलकर इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट किया। बाद अज़ा 15 दीगर अज़ला में इसे पायलट किया गया और आज ये प्रोग्राम एक्सपैंड होकर पूरे पाकिस्तान में तकरीबन 364 फैसिलिटेशन सेंटर्स जो हैं वो खुल चुके हैं, तकरीबन 139 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। जो रिमेनिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसमें भी ये सेंटर्स खुलने जा रहे हैं और हमारी यही ख्वाहिश होगी कि आप जो मीडिया, जो कहते हैं ना कि मीडिया जो है वो ओपिनियन मेकर है, और ओपिनियन मेकर इसलिए कि आप आगाही देते हैं, आप अच्छे काम को प्रमोट करते हैं और जहां काम बेहतर करने की ज़रूरत है वहां हम सबकी मदद करते हैं। तो मीडिया का जो अच्छा रोल है इसमें इंफॉर्मेशन को डिसमिनेट करने का, वो मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगी कि आप इसको बढ़ाएं। हमें भी बताएं कि कहीं दिक्कत है किसी बेनिफिशरी को ये मदद हासिल करने में, तो हम किस तरह उसकी मदद करें, क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो बेनिफिशरीज़ हैं वो क्वालिफ़ाई करती हैं इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए, जिसमें कि हामला ख़वातीन और जो दूध पिला रही हैं अपने बच्चे को 6 माह तक, वो क्वालिफ़ाई करती हैं। और बाद अज़ां जो बच्चा पैदा होता है वो 2 बरस की उम्र तक यहाँ पर आ सकता है। अब इसमें 3-4 चीज़ें हैं, हम आपको इसकी इन्फॉर्मेशन रिटन में भी देंगे कि यहाँ पर क्या क्या होता है। आपने ख़ुद भी देखा है कि यहाँ पर माँ आती है जो प्रेग्नेंट है, उसे स्पेशलाइज्ड न्यूट्रिशियस खाना दिया जाता है, सैशे दिए जाते हैं, 90 सैशेज़ एक बॉक्स में उसको माँ को दिए जाते हैं। फिर अगर उसका बच्चा है जिसको ये वो क्वालिफ़ाई करता है, वो बच्चा 2 साल से कम का है, तो उसे भी 90 सैशेज़ एक डब्बे में दिए जाते हैं। ये न्यूट्रिशियस फूड है जिसमें 75 ग्राम का सैशे माँ के लिए है और 50 ग्राम का सैशे बच्चे के लिए है, और जिसके अंदर मुख्तलिफ वाइटामिन्स और मिनरल्स इसके अंदर मौजूद हैं। वो सैशे पूरा खाते हैं, 90 दिन का अपना कोर्स पूरा करते हैं और क्वार्टरली जब यहाँ आते हैं तो उनका चेकअप होता है, वैक्सीनेशन होती है,
ان کو ان کا ویٹ لیا جاتا ہے, ان کی ہائٹ دیکھی جاتی ہے. تو بیسیکلی ہیلتھ کا جو ہیلدی باڈی ہے نا, اسے ہم انشور کرتے ہیں اس پروگرام کے ذریعے. سو یہ باتیں ہیں. میں مرتضیٰ وہاب سے بھی چاہوں گی کہ اس پر بات کرے, اور پھر آپ لوگوں کے بھی سوالات ہوں گے تو یقیناً ہم چاہیں گے کہ ان کا جواب بھی دیں. میں شادیہ مری صاحبہ کا شکر گزار ہوں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے یہ جو نشو و نما کا سینٹر آج پی آئی بی کالونی میں اس کا باضابطہ طور پر افتتاح کیا گیا ہے, میں سمجھتا ہوں ایک بڑی اچھی خوشائن ڈیولپمنٹ ہے. اور مجھے بتایا گیا ہے کہ کراچی کے 7 اضلاع میں اس طرح کے جو سینٹرز ہیں وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے سٹارٹ کر دیے جائیں گے. 7 امیڈیٹلی کیے جا رہے ہیں, اور اس طرح اور جہاں جہاں نشاندہی کی جائے گی ان کے اوپر کام سٹارٹ ہو جائے گا. بی بی کا خواب تھا کہ مضبوط عورت, مضبوط خاندان, پڑھی لکھی عورت, پڑھا لکھا خاندان. تو میں سمجھتا ہوں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو پرپس تھا, جو آصف زرداری صاحب کا ویژن تھا کہ آپ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے اس عورت کو وہ خود مختاری فراہم کریں گے کہ وہ اپنے خاندان کو لک آفٹر کر سکے. تو آج کل موجودہ مہنگائی کے دور میں جہاں پہ میل نیوٹریشن ایک ہمارے لیے پرابلم ہے, بچوں کی سٹنٹڈ گروتھ ایک پرابلم ہے, اس میں شکر گزار ہوں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی انتظامیہ کا کہ آپ نے عورت کو وہ طاقت دینے کے لیے, اس کو وہ نشو و نما دینے کے لیے, نرشمنٹ دینے کے لیے آپ نے یہ ساشے متعارف کرایا ہے ورلڈ فوڈ پروگرام کے تعاون سے. اور اس سے ہماری ایک عام عورت جو ہے, غریب عورت جو ہے, وہ مستفید ہوگی, اور اس کا جو بچہ پیدا ہوگا وہ بھی مضبوط طاقتور پیدا ہوگا. وہ عورت پریگننسی کے درمیان مضبوط ہوگی, اس کے اندر وہ نرشمنٹ ہوگی کہ وہ اپنے بچے کو, ایک صحت مند بچے کو پیدا کر سکے. اور انشاءاللہ بچے کی پیدائش کے بعد یہ پیلا ساشے اس بچے کو دیا جائے گا تاکہ ڈیورنگ دا کورس آف ہز گروتھ اس کو اس ساشے سے نشو و نما مل سکے. تو میں تہہ دل سے کراچی کی عوام کی جانب سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس اچھے موو کو کراچی شہر کے مختلف علاقوں میں اسٹیبلش کیا ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ بی بی کا جو خواب تھا کہ ان چیزوں کو پاکستان کے ہر حصے میں لے کر جانا ہے, وہ انشاءاللہ یہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی حکومت چل رہی, یونٹی گورنمنٹ, وفاقی حکومت ہماری ہے, وہ اس ویژن کو انشاءاللہ امپلیمنٹ کرے گی. اور کراچی ہو, سندھ کے باقی اضلاعوں, پاکستان کے ایک ایک ضلع میں انشاءاللہ اس طرح کے سینٹر اسٹیبلش کیے جائیں گے تاکہ ہم اپنی عورتوں کو مضبوط کر سکیں, اور انشاءاللہ اپنی آنے والی نسلوں کو یہ جو میل نیوٹریشن کا اور سٹنٹڈ گروتھ کا سامنا ہے اس کو ہم اوائڈ کر سکیں انشاءاللہ. دیکھیں, میں آپ کو اشور کراتی ہوں کیونکہ آج جو عوامی حکومت ہے سندھ کے اندر, ٹھیک ہے مسائل ہیں, مسائل تو ترقی یافتہ ممالک میں بھی کئی جگہوں پہ ختم نہیں ہوئے, آئیڈیل سچویشن تو کہیں بھی نہیں ہے, لیکن ہم تو ابھی بھی ایک ڈیولپنگ کنٹری ہیں, اور ایسی ڈیولپنگ کنٹری ہے جہاں سیاسی استحکام کی بھی ضرورت ہے, معاشی استحکام کی بھی ضرورت ہے. اور اب جو مختلف چیلنجز کا ہمیں سامنا ہے, کبھی فلڈز ہیں, کبھی کووڈ ہیں, تو ہمارا جیسا جو ملک ہے جو پہلے ہی اپنی اندرونی معاملات سے نبٹ رہا ہے, اس کے لیے دشواریاں بڑھ جاتی ہیں. اسی لیے ضرورت اس وقت یہ ہے کہ ہم صرف ایک آفت کے لیے تیار نہ ہوں, ہم آنے والی ہر مصیبت کے لیے تیار ہوں. اور اس کے لیے پاکستانی قوم کو جو پہلے ہی بڑی ریزیلینٹ ہے, لیکن اسے ہر طرح سے ریزیلینٹ بننا ہوگا. ہیلتھ کے شعبے میں ریزیلینٹ بننا ہوگا, ایجوکیشن کے شعبے میں ریزیلینٹ بننا ہوگا, اور فائنینشلی بھی ریزیلینٹ بننا ہوگا. آپ نے جس کنسرن کو یہاں اٹھایا ہے اس کنسرن کو میں شیئر بھی کروں گی, لیکن مجھے یقین ہے کہ اگر کوئی سینٹر بند ہوگا تو اس کا متبادل ضرور کھلے گا. اور میں آپ کو شور کراتی ہوں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بے نظیر نشو و نما انیشیٹو سندھ کے کسی بھی بینیفیشری کو اس مدد سے محروم نہیں ہونے دے گا. بہت شکریہ. حدود جی ہر ضلع میں ہوگا, جہاں پہ جیسے آپ نے کہا کہ کہیں کوئی چیز بند ہوگی وہاں یہ چیز کھلے گی. اور انشاءاللہ ہم سندھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں, اور سندھ گورنمنٹ کی ہمیں رہنمائی حاصل ہے. سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ہمارے یہ ہمارے ہاں یہ ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے.